محمد محمود صدیقی میرا تعلق مولانا آزاد نیشنل اردو یونیورسٹی کے شعبہ تعلیم و تربیت سے ہے اس شعبے میں اردو ذریعہ تعلیم سے ڈی ایل ایڈ بی ایڈ ایم ایڈ ایم فل اور پی ایچ ڈی ان ایجوکیشن جیسے پروگرامز چلائے جاتے ہیں یہ شعبہ اسکول آف ایجوکیشن اینڈ ٹریننگ کے تحت کام کرتا ہے اور اسی اسکول کے تحت ملک کے طول و عرض میں 8 مختلف ریاستوں میں 8 کانسٹیٹیوئنٹ کالجز آف ٹیچر ایجوکیشن بھی چلائے جا رہے ہیں ان میں سے 3 میں بی ایڈ کے علاوہ ایم ایڈ کورس بھی چلائے جاتے ہیں یہ سبھی یونیورسٹی کے کانسٹیٹیوئنٹ کالجز ہیں یہ سارے پروگرامز اردو ذریعہ تعلیم سے چلائے جاتے ہیں اس لیے اردو میڈیم کے ایلیمنٹری ٹیچرس سیکنڈری اسکول ٹیچرس اور ٹیچر ایجوکیٹرس یہاں تیار ہوتے ہیں خاص بات یہ ہے کہ اردو ذریعہ تعلیم سے تیاری ہونے کے باوجود ان پر اتنی محنت کی جاتی ہے کہ یہ دیگر میڈیم کے مدارس اور کالجز میں بھی اپنی خدمات انجام دے سکیں این سی ٹی سے ریکگنائزڈ ہونے کی وجہ سے طلبہ کو ملازمت حاصل کرنے میں کوئی دشواری پیش نہیں آتی مزید معلومات کے لیے آپ مولانا آزاد نیشنل اردو یونیورسٹی کی ویب سائٹ مانو.ac.in پر لاگ ان کر سکتے ہیں